शुरुआत में ही इतनी बौंगियाँ मारी हैं अल्लाह ने कि बंदे की दिमाग की दही हो जाए। और जब आप अकेले में पढ़ते हो ना तो आप हँस-हँस के पागल हो जाते हो कि ये कह क्या रहे हो? अरे कहना क्या चाहते हो? इस्लाम की शुरुआत का दूसरी सूरत जिसे आई एम रिप्रेजेंटिंग, हियर वी गो, सूरह अल कलम। पिछली सूरत में हमने पढ़ा था कि जब हज़रत जिब्राईल आते हैं हिरा की गुफाओं में, हजूर के लिए पहली वही लाते हैं और उनको बोलते हैं कि पढ़ो जो लिखा है। अल्लाह की जो पहली आयतें थी फर्स्ट सूरा में हमने पढ़ी थी। और उसके बाद वर्का बिन नौफेल, हजरत खतीजा हजूर की पहली बीवी, जब वो उनके पास जाते हैं और बताते हैं कि मुझे डर लग रहा है, मुझे ठंड लग रही है, मुझे छुपा लो, मुझे बचा लो, मैं मर जाऊंगा, मुझे कुछ हो जाएगा, एंड दिस एंड दैट। उसके बाद क्या होता है, बरका बिन नफैल जो है, जो कि एक क्रिश्चियन था, जिसने कि इस्लाम कबूल नहीं किया था। इस बारे में हम बात करेंगे बहुत आगे के एपिसोड्स में, क्योंकि इसके ऊपर एक बहुत बड़ी कंट्रडिक्शन आपको दिखाऊंगी। क्योंकि ये आ हजूर के अपने अल्फाज हैं कि बरका बिन नफैल जो था वह एक जन्नती शख्स होगा, यहाँ तक कि वह क्रिश्चियन था। चलें, एनीवे ये एक अलग चीज है। अब क्या होता है, जब हजरत जिब्रील आना बंद हो जाते हैं कुछ वक्त के लिए, बरकर बिन नफैल जो है उसकी मौत हो जाती है, वो मर जाता है, हजूर थोड़े सुसाइडल टाइप के हो जाते हैं। ये आपको मैं बताऊंगी आज सीरत नबी से, हजूर की बायोग्राफी से, उनकी कहानी से, कि क्या क्या लिखा है इसके बारे में। लेकिन उससे पहले हम लोग सूरह अल कलम को पढ़ेंगे ताकि ये आपके लिए बोरिंग ना हो। मैं एक ही बार में इसकी सारी आयतें पढ़ दूंगी। इसकी 58 आयात हैं आई थिंक, और ताकि इसको जल्दी से खत्म कर सकूं, इसलिए मैं इसको एक ही बार में पढ़ूंगी। आप लोग सब ये सुनते रहना। नून और शपथ ले है लेखने की, यानी कि कलम की, तथा उसकी जिससे वो लिखता है। नहीं है आप अपने पालनहार के अनुग्रह से पागल, तथा निश्चय प्रतिफल यानी कि बदला है आपके लिए अनंत। अल्लाह आपको वो जो है उसका बहुत सारा क्रेडिट देगा बाद में। तथा निश्चय ही आप बड़े सुशील हैं, तो शीघ्र आप देख लेंगे, तथा वह कौन लोग, वह काफिर भी देख लेंगे। यहाँ पर अल्लाह की दूसरी धमकी, पहली हमने पहले सूरा में पढ़ी थी कि पागल कौन है। वास्तव में आपका पालनहार ही अधिक जानता है उसे जो कुप्त हो गया उसकी राह से, और वही अधिक जानता है उन्हें जो सीधी राह पर हैं। तो आप बात ना माने झुटलाने वालों की। अल्लाह कहता है आपको झुटलाने वालों की बात आपने नहीं माननी है। वह चाहते हैं कि आप ढीले हो जाएं, तो वो भी ढीले हो जाएं। और बात ना माने जो व्यंग करने वाला चुगलियां खाता फिरता है। ये कुरान.com की ट्रांसलेशन है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है आजकल। वी कैन नॉट मिक्स इट, मैं इसमें कुछ चेंजिंग नहीं कर सकती हूँ, तो इसलिए एनी हाउ चुगलियां करता फिरता है होना चाहिए था। भलाई से रोकने वाला अत्याचारी बड़ा पापी है, घमंडी है, इसके पश्चात कुवंश है, इसलिए कि वह धन धन तथा पुत्रों वाला है। अच्छा, अब अल्लाह पूरे कुरान में केवल पुत्रों का जिक्र करता है। पुत्रियां अल्लाह की नजर में पता नहीं कहाँ है। जब पढ़ी जाती हैं उस पर हमारी आयतें, यहाँ पर अल्लाह फिर से दो हो गए, हमारी आयतें। तो कहता है ये पूर्वजों की कल्पित कथाएं हैं,
یہ اسٹوری میں آپ کو ابھی بتاتی ہوں کہ یہ کیوں کہا جا رہا ہے یہاں پر کہ یہ حضور کو کچھ لوگ جو کہتے تھے کہ یہ جو آیتیں تم بتا رہے ہو یہ تو پوروجوں کی کالپنک کتھائیں ہم جسے کہہ سکتے ہیں. اٹس ایوری تھنگ از ہسٹری. شیگر ہی ہم داغ لگا دیں گے ان کے سونڈ پر. اوکے. نرسندہ ہم نے انہیں پریکشا میں ڈالا ہے جس پرکار باغ والوں کو پریکشا میں ڈالا تھا جب انہوں نے شپت لی کہ اوشیہ توڑ لیں گے اس کے پھل بھور ہوتے. یہ بات یاد رکھنا. اٹس این ویری انٹرسٹنگ اسٹوری کہ یہ باغ والوں کی جو اسٹوری ہے، لیکن اس کو میں اس چیز میں کور نہیں کروں گی، آج کے ایپیسوڈ میں کور نہیں کر پاؤں گی کیونکہ یہ ہماری اسٹوری کو ڈائیورٹ کر دے گی، لیکن آئی ول ڈو اٹ. اور انشاء اللہ نہیں کہا. انہوں نے کچھ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم لوگ اپنے باغ کے پھل جو ہیں وہ صبح ہوتے ہی بھور ہوتے ہی توڑ لیں گے، لیکن انشاءاللہ نہیں کہا. تو پھر گیا اس باغ پر کہ ایک کچھ کر آپ کے پالنہار کی اور سے وہ سوئے ہوئے تھے تو وہ ہو گیا جیسے اجاڑ کھیتی ہو. اب وہ دوسرے کو پکارنے لگے بھور ہوتے ہی کہ تڑکے چلو اپنی کھیتی پر یدی پھل توڑنے ہیں. پھر وہ چل دیے آپس میں چپ کے باتیں کرتے ہوئے کہ کتا پینا اب آنے پائے اس کے بھیتر اس باغ میں. آج تمہارے پاس کوئی نردھن اور پراتھا ہی پہنچ گئے وے پھل توڑ سکیں گے. مجھے پتا ہے یہ آپ سب کو بھی عجیب لگ رہی ہوگی یہ باتیں، کیونکہ یہ ہے ہی ایسی جیسے ہم چھوٹے بچے کو کوئی کتاب پڑھا رہے ہوں. I'm so sorry, I cannot do anything. یہ قرآن ہے بھائی. تو یہ شروعات کی جو قرآن کی شروعات ہے بھائی وہ ایسی ہے. بلکہ ہم ونچت ہو. تو ان میں سے بچلے بھائی نے کہا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم اللہ کی پوترتا کا ورنن کیوں نہیں کرتے؟ وہ کہنے لگے پوتر ہے ہمارا پالنہار، واستو میں ہم ہی اتیاچاری تھے. پھر سمکھ ہو گئے ایک دوسرے کی نندا کرتے ہوئے کہنے لگے ہائے افسوس ہم ودروہی تھے. اف. سمبھو ہے ہمارا پالنہار ہمیں بدلے میں پردان کرے اس سے اتم باغ. ہم اپنے پالنہار ہی کی اور رچی رکھتے ہیں. ایسے ہی یاتنا ہوتی ہے اور آخرت کی یاتنا اس سے بھی بڑی ہے. کاش وہ جانتے. اللہ بھی کہتا ہے او آئی ہوپ کاش وہ جانتے. نرسندہ سداچاریوں کے لیے ان کے پالنہار کے پاس سکھوں والے سورگ ہیں. کیا ہم آگیاکاریوں کو پاپیوں کے سمان کر دیں گے؟ اللہ پھر پوچھتا ہے تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم کیسے نرنے کر رہے ہو؟ کیا تمہارے پاس کوئی پستک ہے جس میں تم پڑھتے ہو؟ کیا تمہیں وہی ملے گا جو تم چاہو گے، یا تم نے ہم سے شپت لے رکھی ہے یہ پرلے تک پہنچ جائے گی، پرلے تک چلی جائے گی کہ تمہیں وہی ملے گا جس کا تم نرنے کرو گے؟ پھر سے سوال. آپ ان سے پوچھئے کہ ان میں کون سی کون اس کی ضمانت لیتا ہے؟ کیا ان کے کچھ ساجی ہے؟ پھر تو یہ اپنے ساجیوں کو لائیں یدی وہ سچے ہیں تو. جس دن پنڈلی کھول دی جائے گی اور وہ بلائے جائیں گے سجدہ کرنے کے لیے تو نہیں کر سکیں گے سجدہ. ان کی آنکھیں جھکی ہوں گی اور ان پر اپمان چھایا رہے گا. وہ سنسار سے سجدہ کرنے کے لیے بلائے جاتے رہے جبکہ وہ ویست تھے. انتتہ آپ چھوڑ دیں
मुझे तथा उन्हें जो झुठला रहे हैं इस बात को, कुरान को, हम उन्हें धीरे-धीरे खींच लाएँगे, इस प्रकार कि उन्हें ज्ञान भी ना हो, उनको कुछ पता भी ना चले कि हम कैसे खींच लाएँ आपको इस्लाम की तरफ। तथा हम उन्हें अवसर दे रहे हैं। तो क्या आप माँग कर रहे हैं कि किसी अ, परिश्रमिक की तो क्या तो वे बोझ से दबा जा रहे हैं? ये इतनी अजीब ट्रांसलेशन है कि बंदा पढ़ने वाला भी कन्फ्यूज़ हो जाए। या उनके पास गैब का ज्ञान है जिसे वे लिख रहे हैं, तो आप धैर्य रखें अपने पालनहार के निर्णय तक और ना हो जाए मछली वाले के समान मछली वाले के समान जब उसने पुकारा और वह शोकपूर्ण था। ये स्टोरी भी याद रखना। और यदि ना पा लेती उसे उसके पालनहार की दया, तो वह फेंक दिया जाता बंजर में और वह बुरी दशा में होता। फिर चुन लिया उसे उसके पालनहार ने और बना दिया उसे सदाचारियों में से। और ऐसा लगता है जो काफ़िर हो गए, वह अवश्य फिसला देंगे अपनी आँखों से, जब वह सुनते हों कुरान को तथा कहते हैं कि वह अवश्य पागल है। जबकि ये कुरान तो बस एक अच्छा ब्रैकेट में लिखा है शिक्षा है पूरे संसार वासियों के लिए, वाओ! तो यहाँ पर समाप्त होती है इस सूरा की 52 आयत। ओके, हियर वी गो। अच्छा, मेरे को 100% यकीन है कि किसी को कुछ समझ में नहीं आया होगा। और अगर किसी को आया है तो मुझे भी बता देना। एनीवे, तो तफसीर सूरह कलम। एनीवे, पहले देख भी लो भाई। तफासिर इब्ने कसीर कुछ ऐसी वैसी नहीं है। शुरुआत की जो हमने आयतें पढ़ी, ये सारी उन आयतों तक की तफसीर है जो मैं पढ़ने जा रही हूँ। नून का मफ़हूम आयत 1 से 7 तक नून वगैरह जिसके रूफ़ हिज़्ज़ा का मुफ़स्सल बयान सूरह बकरा में गुज़र चुका है, इसलिए यहाँ दोहराने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, एक चीज़ और, यहाँ पर आपको कन्फ्यूज़न ना हो तो मैं आपको एक चीज़ बताते चलूँ कि जिस तरह से कुरान को ऊपर-नीचे करा गया है, रखा गया है, उसी तरीके से कुरान की जो तफ़ासीरें हैं, वो भी जो शुरुआत के सूरा है, उनकी जो तफ़ासीर है, वो आखिरी के वॉल्यूम्स में है। तफ़सीर जो इब्न कसीर जो हम पढ़ रहे हैं, ये इसका 8th वॉल्यूम है इस पूरे कुरान का, वो भी आखिर में है, तो इसलिए इनमें पहले की सूरतों के ज़िक्र आपको मिलेंगे, लेकिन ये ऐसा नहीं है, क्योंकि ये ऊपर-नीचे है द सेम थिंग। चलिए, हम मैंने मार्क कर लिया था कि यहाँ से ये शुरुआत होती है। उसके ऊपर जो है आप लोग अगर बाद में कोई डाउट हो तो आप लोग पॉज़ करके या स्क्रीनशॉट लेके इसीलिए मैं फुल स्क्रीन करके रखती हूँ कि आपको ईज़िली पढ़ने में आसानी रहे। अ, हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं अल्लाह ताला ने नूह यानी दवात को पैदा किया और कलम को पैदा किया। कलम को पैदा किया, फिर फरमाया लिख, उसने पूछा क्या लिखूं? फरमाया जो कयामत तक होने वाला है अमाल ख्वा नेक हो ख्वा बद
روزی خواہ حلال ہو خواہ حرامہ، پھر یہ بھی کہ کون سی چیز دنیا میں کب جائے گی، کس قدر رہے گی، کیسے نکلے گی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آ، پھر اللہ تعالیٰ نے بندوں پر محافظ فرشتے مقرر کیے اور کتاب پر دروگے مقرر کیے، دروگا، ہڑ ہڑ دبنگ والے محافظ فرشتے ہر دن کے عمل خازن فرشتوں سے پوچھ کر لکھ لیتے ہیں۔ جب رزق ختم ہو جاتا ہے، عمر پوری ہو جاتی ہے، ازل آ پہنچتی ہے تو محافظ فرشتے دروگے کے فرشتوں کے پاس آ کر پوچھتے ہیں بتاؤ آج کے دن کا کیا سامان ہے۔ وہ کہتے ہیں "آ، بس آ، بس اس شخص کے لیے ہمارے پاس اب کچھ بھی نہیں رہا"۔ یہ سن کر فرشتے نیچے اترتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ وہ مر گیا۔ اس بیان کے بعد حضرت ابن عباس نے فرمایا تم تو عرب ہو وہ، اچھا چلو ٹھیک ہے اس کو چھوڑتے ہیں، قلم کا ذکر پہ چلتے ہیں۔ قلم کا ذکر، یہ تو لفظ نون کے بارے میں بیانہ، اب قلم کی نسبت سنیے۔ مجاہر مراد ہے کہ عام اس سے مراد یہاں عام قلم، مراد یہاں عام قلم ہے جس سے لکھا جاتا ہے، جیسے اور جگہ فرمان علی شان ہے الذی بلا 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 بلا، سورہ 96 جو ہم نے پڑھا تھا فرسٹ ایپیسوڈ میں، اس میں بھی یہی فرمایا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قلم سے اللہ تعالیٰ نے قلم سے لکھنا سکھایا۔ کوشچن از اگر اللہ تعالیٰ نے قلم سے لکھنا سکھایا تو پڑھنا کیوں نہیں سکھایا؟ تو پھر کیا حضور کو جب حضرت جبرائیل نے آ کر کے پوچھا تھا کہ یہ جو بولا تھا کہ پڑھ، تو اس نے کیوں کہا کہ مجھے نہیں آتا بھائی، میرے کو نہیں پڑھنا لکھنا آتا؟ اور بائی دا وے حضور کو آج تک بھی مسلمان امی بتاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے لکھنے سکھایا، پر اس کی قسم کھا کر اس بات پر آگاہی کی جاتی ہے کہ مخلوق پر میری ایک نعمت یہ بھی ہے کہ میں نے انہیں لکھنا سکھایا جس سے علوم تک اس کی رسائی ہو سکے۔ اس لیے اس کے بعد فرمایا وما یسترون، یعنی اس چیز کی قسم کہ لکھتے ہیں حضرت ابن عباس کہ اس کی تفاسیر یہ بھی مروی کہ اس چیز کو جو جانتے ہیں۔ یہ الگ الگ مفسرینوں نے اس کی الگ الگ جو ہیں اس کے ریفرنسز دیے ہوئے ہیں، اس میں اس چیز کا جو کنفارمیشن دیتے ہیں جو بھی۔ صحیح بخاری میں ہے، حضرت برا فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ خوبصورت اور سب سے زیادہ خلیق تھے۔ آپ کا قد تو بہت لمبا تھا، نہ آپ کا قد نہ تو بہت لمبا تھا، نہ آپ پست قامت تھے، مطلب کہ نہ بہت ہی لمبے اور نہ بہت ہی چھوٹے تھے۔ اس بارے میں بھی بہت سی حدیثیں ہیں۔ شمیال ترمذی میں حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے اپنے ہاتھ سے نہ تو کبھی کسی خادم یا غلام کو مارا، نہ بیوی بچوں کو، نہ کسی اور کو۔ ہاں، اللہ تعالی کی راہ میں جہاد جو ہے وہ الگ چیز ہے۔ جب کبھی دو کاموں میں آپ کو اختیار دیا جاتا تو آپ اسے پسند فرماتے جو زیادہ ام، جو زیادہ آسان ہوتا۔ ٹھیک ہے، چلیں آگے چلتے ہیں، آگے کی تفسیر ہے۔ یہ پہلی ان آیتوں کی تفسیر تھی کہ اس میں قلم کا ذکر تھا اور آپ نے وہ کیے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے نبی جو نعمتیں ہم نے تجھے دیں، آیت 8 سے 16،
फरमाते हैं कि जो नेमतें हमने तुम्हें दी, जो सिराते मुनसकीम और खल्क़े अज़ीम हमने तुझे अता फ़रमाया, अब तुझे चाहिए कि हमारी ना मानने वालों की तू ना माने। यहाँ पर बात उन लोगों की हो रही है, जब पहले के 3 सालों में जो तबलीग का काम होता था, छुपकर होता था, उसमें से जो लोग उनकी बातें ना मानते थे या फिर वह लोग जो हज़ूर को ये कहते हैं कि ये तो स्टोरीज़ हैं, ये तो पहले की हैं, भाई तू क्या बार-बार कर रहा है, ये तो हमारे पूर्वजों से सुनी हुई हैं, ये आयत हमने पहले पढ़ी थी, उसके बारे में। तो तुम उनकी बातों को ना मानना, उनकी तो ऐन खुशी है कि आप ज़रा भी नरम पड़े, उनकी तो ऐन खुशी है आप ज़रा भी नरम पड़े, तो ये खिलखिले। ये इसके सारे रेफरेंसेस। सॉरी यार, इतना लंबा पढ़-पढ़ के ना मतलब थोड़ा-सा बंदा थक जाता है। आफ्टर ऑल मैं भी इंसान हूँ, तो थोड़ा पानी-वानी पी पीना पड़ता है। मुझे पता है ये कुछ लोगों को बोरिंग लगता है, लेकिन व्हाट टू डू अब जो है सो है। हाँ, कहाँ थे हम लोग? हाँ, हम यहाँ थे। नहीं, हम यहाँ नहीं थे, हम ऊपर थे। ज़नीम से मुराद बदनाम है जो बुराई में मशहूर है। ये अब हम लोग आ गए हैं उसकी अगली आयत में। पहली 7-8 आयतें जो हैं थी, वो हमने पढ़ ली थी, उसकी तफ़सीर भी हमने देख ली थी कि उसका क्या मतलब था, क्या हो रहा था, उसकी हमने स्टोरी बिहाइंड द सीन वो भी हम लोगों ने पढ़ ली। अब जो है हम उसकी अगली आयतों में जाते हैं। ये मैं इसलिए भी नहीं पढ़ रही हूँ क्योंकि ये इतनी लंबी तफ़सीर है इसकी, मैं सिर्फ़ ऐज़ आई टोल्ड यू लास्ट टाइम सिर्फ़ मेन-मेन चीज़ें आपको दिखा रही हूँ। इसके अंदर सारे रेफ़रेंसेस हैं हदीसें जो भी हैं जैसे कि यहाँ पर अहमद है, इब्राहिम है, ब्ला, ब्ला, ब्ला है और हाँ, हाँ, अब आ गए हम वहाँ पर जिसकी बात मैं बोल रही थी कि ये याद रखना। जो बात हो रही थी एक बाग की। ज़नीम से मुराद बदनाम है जो बुराई में मशहूर हो। लुगात अरबी में ज़नीम उसे कहते हैं जो किसी कौम को समझा जाता है लेकिन दरअसल उसका ना हो। अम, अरब शायरों ने इसे इसी मायना में बाँधा है यानी जिसका नसब सही ना हो। कहा गया है कि मुराद है कि एक्स ब्ला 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 ने हलीफ था। मुझे वहाँ से चाहिए जहाँ पर ये स्टोरी शुरू होती है। और रिवायत है कि जिन्ना की औलाद 3 बुरे लोग की बुराई मजमुआ है अगर वो किसी अपने माँ-बाप के से काम करें। ये उन उन बच्चों की बात हो रही है यहाँ पर जो उस बाग के बारे में बात हो रही है। मैं आगे इसलिए ले जा रही हूँ ताकि हम लोग स्टोरी पर आ जाएँ। फिर फरमाया उसकी उन शरारतों की वजह ये है कि मालदार और बेटों का बाप बन गया। यहाँ पर एक शख्स की बात हो रही है जो कि एक बाग का मालिक था और उसका एक काम था कि वो जितने अपनी ज़रूरत के फल होते थे, उन फलों को वो
रखता था और बाकी जो है वो अपने भलाई के कामों में या फिर गरीबों में या फिर मस्कीनों में वो उसका दान करता था, राइट? मैंने इसीलिए बिगिनिंग में बोला था कि ये जो स्टोरी है मैं इसको एक्स्ट्रा कवर करूँगी एक अलग वीडियो बना के, इसलिए मैं सिर्फ़ उसकी मेन-मेन चीज़ें आपको बता रही हूँ। अ, हमारी इस नेमत का गुण गाना तो कहाँ हमारी आयतों को झुठलाता है और तौहीन करके कहता फिरता है कि ये पुराने अफ़साने हैं। ये वो हैं जो अल्लाह पर एतबार नहीं लाते थे और कहते थे कि ये तो पुराने अफ़साने हैं, बर्बाद हो उसने कैसी बुरी तजवीज़ की। उसने फिर नज़र डाली और तशर्रू होकर मुँह बना लिया। फिर मुँह फेर कर ऐंठने लगा और कह दिया कि कलामुल्लाह तो पुराना नक़ल किया हुआ जादू है। साफ ज़ाहिर है ये इंसानी कलाम है। इसकी बात पर मैं भी इसे शक्कर में डालूँगा। तुझे क्या मालूम कि शक्कर क्या है? ना वो किसी को बाकी रखती है, ना छोड़ती है, जिस्म पर लपट जाती है और उस पर 19 फरिश्ते मुत्तय्यन हैं। इस तरह यहाँ भी फरमाया कि इस तरह यह भी फरमाया कि उसकी नाक पर हम दाग लगाएँगे। जो उसकी सूंड की आयत हमने पढ़ी थी कि उसकी सूंड को हम लोग दाग लगा देंगे। अ, इस तरह यहाँ लगा देंगे अ, उसे हम इस कदर रुस्वा करेंगे कि उसकी बुराई किसी पर पोशीदा ना रही। एक उसे पहचान लेगा जैसे निशानदार नाक वाले को एक निगाह में हज़ारों आदमियों में लोग पहचान लेते हैं। आगे की इसकी जो आयतें हैं, बाग वाला तफ़सील वाक़या के जो इस बात की बात कर रहे हैं, यहाँ उन काफ़िरों की हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को झुठला रहे थे। यहाँ उन काफ़िरों की जो हुज़ूर की नबूवत को झुठला रहे थे, मिसाल बयान हो रही है कि जिस तरह ये बाग वाले थे, अल्लाह ताला की नेमत की नाशुक्री की और अल्लाह ताला के अज़ाबों में अपने आप को डाल दिया। यही हालत उन काफ़िरों की है कि अल्लाह ताला की नेमत यानी हज़ूर की पैगंबरी की नाशुक्री यानी इनकार अ, उन्हें भी अल्लाह ताला की नाराज़ी और मुस्तहिक कर दिया है। तो फरमाया कि हमने उन्हें भी आज़मा लिया यहाँ जिस तरह हमने बाग वालों को आज़माया था। जिस बाग में तरह-तरह के फल, मेवे वगैरह थे, उन लोगों ने आपस में कस्में खाई कि सुबह से पहले ही रात के वक़्त हम लोग फल उतार लेंगे ताकि फ़कीरों, मस्कीनों और साइलों को पता ना चले, जो वो आ खड़े हों और हमें उनको भी देना पड़े, बल्कि तमाम फल और मेवे खुद ही ले आएँगे। आपने इस पर तदबीर की कामयाबी पर उन्हें गुरूर था और इस खुशी में फूले हुए थे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला को भी भूल गए। इंशाअल्लाह तक किसी की ज़ुबान से ना निकला, इसलिए उनकी ये कसम पूरी ना हुई। रात ही में अ, उनके पहुँचने से पहले आसमानी आफ़त
نے سارے باغ کو جلا کر خاکستر کر دیا. ایسا ہو گیا جیسے سیاہ رات اور کٹی ہوئی کھیتی. اس لیے حضور ارشاد فرماتے ہیں لوگوں گناہ سے بچو. گناہوں کو شامت کی وجہ ان سے انسان اور اس کی روزی کے محروم کر دیا جاتا ہے. اس کے لیے تیار کر دی جاتی ہے جہنم کی آگ. بلا بلا بلا. آیتوں کی تلاوت کرو اور لوگوں نے بس اپنے گناہوں سے بے نصیب ہو گئے. Now, here we go. اگلی آیتوں کا جہاں پر ذکر آتا ہے 52 تک، اس کے بارے میں کیا بات ہوتی ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے نبی اپنی قوم کی ایذا پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے نبی اپنی قوم کی ایذا پر اور ان کے جھٹلانے پر صبر و سہار اور ان قریب اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہونے والا ہے. ارے ان قریب کا مطلب کیا ہوتا ہے بھائی؟ ان قریب ہوتا ہے 1-2 دنوں میں، 1-2 سالوں میں، یا پھر 10-15 سالوں میں. کب؟ آگے چلتے ہیں. جھٹلانے والے تعالیٰ کے فیصلہ ہونے والا ہے. آخر کار آپ کا اور آپ کے ماتحتوں کا ہی غلبہ ہوگا. تو یہ اللہ نے ادھر آپ کو پرومس دے دیا ہے کہ آپ لگے رہو. اینڈ میں جو ہے نا آپ کا ہی غلبہ ہونے والا ہے. غزوہ ہند کرو، غزوہ کائنات ہی کر لو. ٹھیک ہے. دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی تم دیکھو مچھلی والے نبی کی طرح نہ ہونا. اس سے مراد یونس بن متا علیہ السلام ہیں، جبکہ وہ اپنی قوم پر غضبناک ہو کر نکل کھڑے ہوئے. پھر جو ہوا سو ہوا، یعنی آپ کا جہاز میں سوار ہونا، مچھلی کا آپ کو نگل جانا اور سمندر کی ہی تہ میں بیٹھ جانا، اور اس تہ بتہ اندھیریوں میں سے اس قدر نیچے آپ کا سمندر کو اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی بیان کرتے ہوئے سننا. جس کے بیان کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ہم اسی طرح ایمانداروں کو نجات دیا کرتے ہیں، اور فرماتا ہے کہ اگر وہ تسبیح نہ کرے، تسبیح جو کرتے ہیں نا اللہ اکبر اللہ اکبر یا اللہ اکبر اللہ اکبر، تسبیح نہ کرتے تو قیامت تک اسی کے پیٹ میں پڑے رہتے. یہاں بھی فرمان ہے کہ جب اس میں غم اور دکھ کی حالت میں ہمیں پکارا. پہلے بیان ہو چکا ہے کہ یونس علیہ السلام کی زبان سے نکلتے ہی یہ کلمہ عرش پر پہنچا. فرشتے نے کہا اللہ تعالیٰ اس کمزور اور معروف شخص کی آواز تو ایسی معلوم ہوتی ہے جیسے پہلے کی سنی ہو. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کیا تم نے اسے نہیں پہچانا؟ اچھا کرنا بھائی، یہ میرے کو ایک بات تو بتاؤ یار، یہ اللہ اتنے سوال کیوں پوچھتا ہے؟ اچھا اللہ خود کیوریس ہے، کافی ساری چیزیں جاننا چاہتا ہے. اب اسے کیا تم نے اسے نہیں پہچانا؟ فرشتے نے عرض کیا نہیں جناب. یہ کیسے جب ہم وہ کورٹ میں نہیں، وہ کیا بولتے ہیں، تھانے میں نہیں جاتے، جی جناب، نہیں جناب، نہیں جناب. بری تعالیٰ نے فرمایا یہ بندے یونس کی آواز ہے. فرشتے نے کہا پروردگار پھر تو تیرا یہ بندہ وہ ہے جس کے اعمال صالحہ ہر روز آسمانوں پر چڑھتے ہیں، چڑھتے رہے، اس کی دعاؤں پر وقت قبولیت کا درجہ پاتی ہے. مطلب کیا بونگیاں ہیں یہ، سب پہلے کی کہانیاں پوری تفاسیر میں بھری پڑی ہیں، پوری تفاسیر میں. جی آگے چلتے ہیں.
اس کی آلموسٹ اینڈنگ ہو رہی ہے. کبھی کبھی قرآن کو جب دیکھے نا، یا پھر اس کے تفاسیر اگر دیکھے، یا پھر جو چیزیں ہیں جو ریپیٹ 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 آ رہی ہے، تو جی. وہ ایک بندہ آیا تھا ساحل بھائی کے چینل پر، وہ بول رہا تھا کہ صرف اور صرف یہ کتاب موٹی ہونی چاہیے، اس لیے یہ چیزیں بار بار ریپیٹ کی گئی ہے، چیزوں کو بے وجہ لمبا کھینچا گیا ہے، بے وجہ اس میں آیتیں گھسڑی گئی ہے، اور بے وجہ بار بار ریپیٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں نا، کہ اللہ جو ہے یہ رحمت عالمین ہے، یا رحمت کے سب سے بڑی سب سے بڑے رحمت گار ہے. یہ چیزیں بار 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 ریپیٹ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ تو کتاب وہی. کو بڑی کرنا ہے، اس لیے پھر بڑی کرنا ہے تو پھر کرسچن سے بھی آنے دو، یہودیوں سے بھی آنے دو، اس وقت کی پتہ ہے وہ چیزیں بھی لو، نہیں پتہ ہے وہ بھی لو، آدھی ادھوری ہے وہ بھی لو. تو اس کی وجہ سے کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ ایک طرح کی کھچڑی بن چکی ہے. جی بالکل. اور یہ چیز یہی ہے نا، ابھی دیکھو، ابھی ایک سورہ ہے، یہ سورہ قلم کی آج ہم کر رہے تھے. اس کی 52 جو ہیں وہ آیتیں ہیں، ٹھیک ہے. اب اس کی تفسیر پڑھی، اس کے لیے ہم نے سیرت النبی میں نے پہلے پڑھی، اس کی ہسٹری جاننے کے لیے جو بھی تھا. اب پڑھتے پڑھتے بندہ اتنا کنفیوز ہو جاتا ہے، یار یہ تو میں نے ابھی پڑھا تھا، اب پھر سے یہ کیوں دکھا رہا ہے؟ اتنا کنفیوز کر دیتے ہیں. اچھا چلے بھائی، اس کا ہم لوگ ختم کر دیتے ہیں، یہ لاسٹ والا ہی رہ گیا تھا، اس کو بھی پڑھ کے ہم لوگ آج کے جو ہے اس کا وہ کرتے ہیں. ارے یہ دوسرا سورہ کھل جائے گا ابھی. یہ ساری تفاسیریں ساری حدیثوں کے ریفرنسز اس میں گزار رکھے ہیں. ہاں یہاں پر تھے ہم لوگ، یہ ہم نے پڑھ لیا تھا. اس کا جو ہے اپنا یونس کا سٹوری تھی. اگلی آیت کا مطلب یہ ہے کہ تیرے بغض و حسد کی وجہ سے یہ کفار تو اپنی آنکھوں سے گور گور کر تجھے پھسلا دینا چاہتے ہیں. اگر اللہ تعالی کی طرف سے حمایت اور بچاؤ نہ ہوتا، یقیناً یہ تو ایسا کر گزرتے. اس آیت میں دلیل ہے اس بات پر کہ نظر کا لگنا اور اس کی تاثیر کا اللہ تعالی کے حکم سے ہونا حق ہے. جو ہم کہتے ہیں نا کہ کسی کی نظر لگ گئی، تو یہاں پر جب وہ جو لوگ تھے جو حضور کو ان چیزوں کے اوپر کاؤنٹر کرتے تھے، کہتے تھے کہ یہ تو سب پرانی سٹوریز ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو فرمایا کہ وہ تمہیں نظر لگا رہے ہیں، تو اس لیے اسلام کے لحاظ سے نظر لگنا وہ حق ہے، کیونکہ اللہ نے اس بات کی وہ دے دی ہے، گواہی دی ہے. گواہی دی ہے. تو کریکٹ ہے. یہ تھا آج کے لیے. باقی اس کے نیچے جو ہے وہ سارا اس کا ریفرنسز ہیں، وہ اس کے بارے میں اور کچھ بھی نہیں کہا جا رہا ہے. باقی یہ ہے کہ جو نیکسٹ صورتیں ہیں، آئی واز تھنکنگ اباؤٹ، کچھ صورتیں ایسی ہیں جو بہت چھوٹی چھوٹی ہیں، جس میں 10 ہیں، 7 ہیں، 8 ہیں. سو نیکسٹ ایپیسوڈ میں ٹرائی کروں گی کہ اس میں 2-3 صورتوں کو ایک ہی بار میں کور کر دوں، تاکہ ہم لوگ جو مکی اسلام سے نا جلدی جلدی باہر نکلے اور اصل اسلام تک پہنچیں. تو پیارے بھائیوں بہنوں اور دیوی اور سجنوں، بہت بہت شکریہ، بہت بہت تھینک یو. آئی ہوپ آپ سب کو آج کا ہماری اسٹریم جو ہے وہ پسند آئی ہوگی. کچھ خامیاں، کچھ کمیاں، ان کو دھیرے دھیرے کر کے سدھار لانے کی کوشش کروں گی. اپنے اوپینینز ضرور دینا، اپنا کامنٹس کرنا مت بھولیے گا. سپورٹ کرتے رہیے. چینل کی سبسکرپشن آن ہو چکی ہے، اگر کسی کو لینی ہو تو لے سکتے ہیں.
تب تک کے لیے سب لوگ خوش رہیے، آباد رکھیے، اپنا خیال رکھیے بہت بہت سارا. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کی اپنی حقوق سیکر، سچ کی تلاش میں، اپنے حق کی تلاش میں. جے ہند، وندے ماترم، بھارت ماتا کی جے.